آگے بڑھتے ہیں, بات کرتے ہیں ایک اور عرب ملک سے, اور یہ ملک ہے مراکش, جسے موروکو کہا جاتا ہے. یہ بھی عرب ملک ہے اور دنیا کے اندر یہ بات مشہور ہے کہ اس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے جو لوگ دنیا پر حکمرانی کر رہے ہیں وہ یا تو اردن کے ملک کے اندر ہیں, اردن کا جو بادشاہ ہے اس کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ہاشمی ہے, اور اسی طرح سے جو مراکش ہے مغرب جسے کہا جاتا ہے اور ساتھ ساتھ اسے موروکو بھی کہا جاتا ہے, اس کے جو بادشاہ ہیں وہ بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے ہیں. تو یہ حکمرانی وہاں پر ہے تو صحیح, لیکن وہاں پر اب یہ کام ہونے جا رہا ہے کہ جو یہودی ہیں ان کو باقاعدہ طور پر عبادت خانے کھولنے کی اجازت دی گئی ہے. 50 سال کے بعد مراکش کے اندر, موروکو کے اندر یہودیوں کو کہا گیا ہے کہ وہ انتخابات میں حصہ لے سکتے ہیں اور انتخابات لڑ سکتے ہیں, وہاں کے عہدوں پر بیٹھ سکتے ہیں. اور اس سے پہلے بھی پوپ فرانسس جو ہیں انہوں نے دورہ کیا تھا مراکش کا. تو عرب دنیا کو یہ بتانا چاہ رہی ہے کہ شاید وہ مذہبی اعتبار سے جو ان کی پختگی تھی, رواداری تھی, وہ اس اعتبار سے پختگی جو تھی وہ کم ہو گئی ہے, اب وہ روادار بن چکے ہیں. لیکن خطرات یہ ہیں کہ اگر عرب ملکوں نے اسی طرح سے اپنی پختگی کو چھوڑنا شروع کیا تو اس کے جو آنے والے دور ہے اس میں خطرات جو ہیں اور اس کے جو اثرات ہیں وہ نہایت خطرناک ہو سکتے ہیں. اس لیے سوچنا یہ چاہیے عرب ملکوں کو کہ وہ کیا کرنے جا رہے ہیں, ان کے آبا و اجداد نے کیا کچھ کیا تھا اور آج وہ کہاں پر کھڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, ہندوؤں کے ساتھ, عیسائیوں کے ساتھ, یہودیوں کے ساتھ تعلقات ہونے چاہیے, لیکن اس اعتبار سے ان کو اپنے ملکوں میں اعلیٰ عہدوں پر فائز کروانا یا انہیں اجازت دینا, کھلی چھٹی دینا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنی سلامتی کو خطرات لاحق کروانا ہے.